अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज मिर्ज़ा ग़ालिब की जिस गज़ल पर इस महफ़िल में बात होगी उसमें कुल 3 अशआर हैं। इसका पहला शेर है, ख़ामोशियों में तमाशा अदा निकलती है, निगाह दिल से तेरी सुरमा सा निकलती है। ख़ामोशी का मतलब आप जानते हैं, तमाशा अदा निकलती है। तमाशा भी आपको मालूम है, खेल, अदा, नाज़ व नखरा। सुरमा सा, सुरमा आपको मालूम है किसे कहते हैं, वो काला सा सफ़ूफ जो किसी पत्थर का बना हुआ होता है, आंखों में लगाया जाता है ताकि आंखें ज़्यादा खूबसूरत लगें। लेकिन इस शेर का मतलब क्या हुआ? वो फरमाती हैं कि खामोशियां जो हैं उनकी भी अपनी एक अदा होती है। अब खामोशियों की अदा कैसी होती है? वो देखने से ताल्लुक़ रखती है। जैसे पहले मिसरे में उन्होंने कहा कि तमाशा अदा निकलती है, यानी खामोशियों में से जो अदा निकलती है वो एक देखने से ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ है। अब बात क्या की? बात यह की कि तेरी निगाह दिल से निकलती है तो सुरमे से भरी हुई आती है। अब इसके लिए आपको एक छोटी सी बात हम आपको बता दें। मशहूर यह है कि कोई शख्स सुरमा खा ले तो उसका गला बैठ जाता है, यानी उसकी आवाज़ वैसी नहीं रहती जैसा कि उस सुरमा खाने से पहली थी। अब मिर्ज़ा ग़ालिब ने इसको कितनी खूबसूरती के साथ इस शेर के अंदर बंद किया है। बंद इस तरह किया है कि खामोशी और खामोशी से अदा, और अदा से जो निगाह दिल में से निकलती है वो सुरमे से भरी हुई होती है। यानी महबूब जब आपको देखता है तो आप बोलना भूल जाते हैं, आपकी आवाज नहीं निकलती, आपको कुछ याद नहीं रहता। यानी वो निगाह अपने अंदर ऐसा असर रखती है कि जो आपकी जबान बंद कर देती है। तो उन्होंने ये कहा है कि खामोशियों की भी अपनी अदाएं होती हैं जो महसूस करने से नहीं बल्कि देखने से ताल्लुक़ रखती हैं, और उन्हीं में से एक तेरी निगाह है जो जब तेरे दिल से निकलती है तो ऐसा लगता है जैसे सुरमे से भरी हुई कोई चीज़ हो। अब आप यहाँ पर एक खूबसूरती देखिए कि निगाह को खूबसूरत करने के लिए, आंखों को खूबसूरत करने के लिए सुरमे का इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि अभी आपको बतलाया है। तो यहाँ भी आप ये देखिए, तो फरमाते वो ये हैं, असल में तो ये कहना चाहते हैं कि जब महबूब निगाहें उठाकर अपनी सुरमा लगी हुई आंखों से आशिक की तरफ देखता है तो आशिक खामोश हो जाता है। आशिक में बोलने की ताकत नहीं रहती, आशिक में बोलने की सकत नहीं रहती। तो फरमाते यह है कि वो असर ऐसे ही होता है जैसे आप किसी आदमी को सुरमा खिला दें और उसका गला बैठ जाए और वो बोलने से माजूर हो जाए। ख़वातीन हज़रात, शेर का मतलब अगर लफ्ज़ों से खेला जाए तो काफ़ी लंबा हो सकता है, लेकिन हमने इसका जो सेंट्रल मीनिंग्स हैं, जो इसके मरकज़ी माने हैं, वो आपको इस शेर में बताने की कोशिश की है। तो उम्मीद है कि अब आपकी समझ में आ गए होंगे। अगला शेर यानी शेर नंबर 2 है, फिशारे तंगिए खिलवत से बनती है शबनम, सबा जो गुंचे के पर्दे में जा निकलती है। फिशार का वैसे तो मतलब होता है दबाव, लेकिन यहाँ पर फिशार को ग़ालिब ने भींचना के माने में इस्तेमाल किया है। यानी अगर आप किसी को अपने गले से लगाएं और अपने दोनों हाथ उसकी कमर पर रखें या पुश्त कह लीजिए वहाँ रखें और उन दोनों हाथों को तंग करें तो उसको भींचना कहते हैं। यानी अपने साथ लगाकर जोर लगाना, अपनी तरफ खींचकर, तो उसको इन्होंने फिशार कहा है। तंगी खिलवत, तंगी कहते हैं किसी जगह में किसी चीज़ का पूरा ना आना, खिलवत कहते हैं तन्हाई को, शबनम आप जानते हैं ओस को कहते हैं, सबा हवा को कहते हैं, गुंचा कहते हैं अतकिले फूल को। तो फरमाते वो ये हैं कि सबा यानी हवा जो है वो कभी फिरती फिराती कली के अंदर चली जाती है, गुंचे के अंदर चली जाती है। तो चूंकि कली आप जानते हैं कि तंग होती है
وہ کھلتی ہے تو پھول بنتا ہے، تو یعنی اس پھول کی اس حالت میں وہ اس کے اندر چلی جاتی ہے جبکہ وہ ابھی تنگ ہوتا ہے، تو جگہ کی تنگی کی وجہ سے وہ بھینچ کر اوس بن جاتی ہے۔ یعنی شبنم وہ کہتے ہیں کہ علیحدہ سے کوئی چیز نہیں ہے، یہ ہوا ہے یا صبا ہے جو غنچے کے اندر پہنچی تو چاروں طرف سے اس کو بھینچا گیا اور اسے پسند آ گیا۔ انہی قطروں کو ہم شبنم کہتے ہیں۔ اب اس شعر کے تھوڑے سے آپ گہرائی میں جا کر معاملات سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ ہم اور آپ اکثر کہتے ہیں کہ بھیگی ہوئی ہوا ہے، یعنی پانی کے قطرے اپنے اندر رکھتی ہے۔ تو غالب نے کس زمانے میں شعر کہا اور ان کو کس قدر اس چیز کا ایک بہت ہی واضح علم تھا کہ ہوا کے اندر پانی موجود ہوتا ہے۔ تو وہ یہ کہتے یہ ہیں کہ جو اب پھول کے اندر سے آپ جو نکلتی ہوئی شبنم دیکھتے ہیں، یہ دراصل وہ صبا ہے یا ہوا ہے جو چلتی ہے اور اس کو کلی بھینچتی ہے، یعنی اس کو ایک طرح سے وہ نچوڑ دیتی ہے اور اس نچوڑنے سے جو پانی ٹپکتا ہے اس کو ہم شبنم کہتے ہیں۔ تو غالب کا آپ ان کے ذہن کا اندازہ لگا لیجئے کہ ان کو 150 برس پہلے بھی پتا تھا کہ اگر پانی سے ہوا سے پانی حاصل کیا جائے تو وہ کیا جا سکتا ہے، اور آپ جانتے ہیں اس پر تجربات بھی ہو رہے ہیں کہ ہوا کو کس طرح پانی میں تبدیل کیا جائے۔ تو ہوا اور پانی سائنس پڑھنے والے دوست اچھی طرح سمجھ جائیں گے کہ ان کا بہت آپس میں گہرا تعلق ہے، لیکن غالب نے اس کو شاعرانہ انداز میں بیان فرمایا۔ تو انہوں نے صرف اتنا کہا کہ یہ جو کلی ہے یہ چونکہ بہت تنگ ہوتی ہے اور اس کے اندر جب ہوا چلی جاتی ہے تو کلی کی تنگی کی وجہ سے وہ اس کو اپنی آغوش میں لے کر بھینچتی ہے، دباتی ہے، تو اس سے پانی نچڑنے لگتا ہے اور اسی پانی کو ہم شبنم یا اوس کہتے ہیں۔ اس کا شعر نمبر 3 یعنی اس کا آخری شعر ہے: نہ پوچھ سینہ عاشق سے آب تیغ نگاہ کہ زخم روزن در سے ہوا نکلتی ہے۔ سینہ عاشق کا سینہ، آب دیکھیے پانی کو بھی کہتے ہیں لیکن آپ تیز دھار کو بھی کہتے ہیں، تیغ کہتے ہیں تلوار کو، اور نگاہ کے معنی آپ جانتے ہیں۔ روزن کہتے ہیں کسی بھی دیوار میں جو ایک جھری ہوتی ہے، کہیں سے تھوڑی سی دیوار پھٹ جائے، سوراخ ہو جائے، آر پار دیکھنے کا راستہ نظر آئے، اس کو روزن کہتے ہیں۔ تو فرماتے یہ ہیں اپنے محبوب کے لیے کہ اس تیغ نگاہ کی آب و تاب عاشق کے سینے سے کیا پوچھتے ہو؟ یہ وہی تیغ ہے، وہی تلوار ہے جس نے دروازے کے روزن میں زخم ڈال دیا اور ان سے ہوا نکلنے لگی۔ مطلب یہ ہے کہ محبوب جس دروازے سے جھانکتا ہے اس میں روزن حقیقتاً زخم ہے، اور زخم بھی ایسے گہرے کہ ان سے ہوا آتی ہے۔ پھر خود ہی اندازہ کر لیجئے کہ تیغ نگاہ نے سینہ عاشق سے کیا سلوک کیا ہوگا۔ مطلب یہ ہے کہ ہمارے محبوب نے ہمیں جب دیکھا اس نے ہمارے سینے پر اپنی نگاہوں کی تیز تلوار سے یا تیز دھار سے ایک زخم کر دیا۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو حکیم ہوتے ہیں یا ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ اس بات کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ زخم جو ہے اس کے خراب ہونے کی علامت یہ ہے، آپ نے دیکھا اس پر پٹی باندھتے ہیں کہ اگر زخم کے اندر ہوا خود بخود جانے لگے تو اسے کہتے ہیں زخم سانس دے رہا ہے، تو وہ زخم بہت ہی خطرناک ہو جاتا ہے۔ تو اسی لیے زخموں کو ہمیشہ ڈھک کر رکھتے ہیں کہ اس کے اندر ہوا بہت زیادہ داخل نہ کرے۔ غالب چونکہ حکمت بھی جانتے تھے، وہ پروفیشنلی یا پیشہ ور حکیم تو نہیں تھے لیکن وہ حکمت جانتے تھے، تو انہیں چونکہ اس بات کا علم تھا تو اس لیے انہوں نے یہ شعر کہا کہ زخم روزن در سے ہوا نکلتی ہے، یعنی جو میرے روزن بنے ہوئے ان کے دروازوں میں سے ہوا نکلتی ہے، مطلب ہے کہ میرے زخموں سے ہوا آر پار ہو رہی ہے۔ تو آپ یہ اندازہ کر لیں کہ اب اس عاشق کے بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے، اور اس پر ظلم یہ ہے کہ جو محبوب ہے وہ جب اس کو دیکھتا ہے تو اپنی نگاہوں کی تلوار سے اس کے سینے میں ایک نیا زخم لگا دیتا ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ ایک غالب کی مختصر سی 3 اشعار پر مبنی غزل تھی جس کے مشکل الفاظ کے معنی اور اس کی کچھ شرح ہم نے کرنے کی کوشش کی۔
تو امید ہے کہ اب جب یہ آپ غزل پڑھیں گے تو آپ کی سمجھ میں اچھی طرح آ جائے گی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اب ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔